परवाज से फुर्सत न मिली, आज तन्हा है तो दीवार पे आ बैठा है। आज तन्हा है तो दीवार पे आ बैठा है, बिछड़ के तुझसे ना देखा गया किसी का मिलाप, उड़ा दिए हैं परिंदे शजर पे बैठे हुए, उड़ा दिए हैं परिंदे शजर पे बैठे हुए। वो बोझाने किस हाल में होगी, बोझाने किस हाल में होगी, होगी वो जाने किस हाल में होगी।
قسم اگر ہس کے ایک بار کر دو اشارہ ہس کے ایک بار کر دو اشارہ اگر ہس کے ایک بار کر دو اشارہ فلک سے ابھی توڑ لاؤں ستارہ اور ستارہ تمہاری کمی پر سجا دوں تمہیں اور بھی خوبصورت بنا دوں تمہیں اور بھی خوبصورت بنا دوں تمہیں اور بھی خوبصورت بنا دوں سب کیا کرے گی میری بات تم پر تم تو رکھتی ہو سینے میں پتھر او نازمی حسینہ دل تو نے میرا چھینا ماتھے پہ تھا پسینا کہتی تینا کرینا پیلے جس سے ہے پینا پینا ہے میں حسینا ہرگز نہیں پیوں گا آنکھوں سے جام لوں گا میں صبر کا بندہ ہوں قائل ہوں وفاؤں کا کس طرح کروں شکوا دنیا کی جفاؤں کا پیمان وفا پورا کرنے کا ارادہ ہے پیمان وفا پورا کرنے کا ارادہ ہے جیسا چہرہ اس کا پریوں جیسا چہرہ اس کا پریوں جیسا چہرہ اس کا پریوں جیسا چہرہ اس کے آگے چاند بھی دھندلا اس کے آگے چاند بھی دھندلا خواب نگر کی وہ شہزادی خواب نگر کی وہ شہزادی روپ کی رانی حسن کمل کا روپ کی رانی حسن کمل کا خواب نگر کی وہ شہزادی خواب نگر کی وہ شہزادی روپ کی رانی حسن کمل کا وہ جانے کس حال میں ہوگی وہ جانے کس حال میں ہوگی وہ جانے ارے وہ جانے کس حال میں ہوگی وہ جانے